बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार काज़मी। फंस गई जान शिकंजी अंदर, ज्यों वेलण विच गन्ना। तो खास साहब बुरी तरह फंस गए, और ना सिर्फ खुद फंसे हैं बल्कि औरों को भी उन्होंने फंसा दिया है। वो कहते हैं ना, हम तो डूबे हैं सनम तुमको भी ले डूबेंगे। तो खास साहब की साइफर कहानी का मामला खुल गया है और उसके सबसे आम गवाह आजम खान मंजर आम पर आ गए हैं और उनका एक बयान पर आ गया है। तो कहने वाले कहते हैं आजम खान का साइफर के हवाले से बयान खान साहब के लिए बिल्कुल वैसे ही है जैसा भुट्टो साहब के हवाले से महमूद मसूद का बयान था। महमूद मसूद की गवाही पर भुट्टो साहब पर मुकदमा हुआ और बाद में उन्हें सजाए मौत सुना दी गई। तो ये एक बड़ा अहम केस है। महमूद मसूद कौन था और आजम खान का क्या किरदार होगा, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा लगता यूं है कि हुकूमत को एक और मौका दे दिया गया है कि वो इमरान खान साहब को गिरफ्तार करे। अगर आप लोगों ने मेरा पिछला वीलॉग देखा है तो उसमें मैंने बताया था कि किस तरह एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत एक दूसरे से शिकवा कुना है, और वजह यह है कि इमरान खान की गिरफ्तारी जो है वो सिविल हुकूमत के ज़रिए किए जाने की ख्वाहिश है, लेकिन ये ख्वाहिश पूरी नहीं हो रही। और इसे कौन नहीं पूरा कर रहा है? इसे सिविल हुकूमत पूरा नहीं कर रही। लेकिन अब सिविल हुकूमत को एक और मौका मिल गया है कि इमरान खान को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत गिरफ्तार करके उन पर मुकदमा चलाए, जिसकी सज़ा यकीनी तौर पर सज़ाए मौत है, किसी भी कौमी राज को अफशा करना। तो असल मामला इमरान खान के ऊपर ये नहीं कि उन्होंने साइफर को साजिश करार दिया। असल मामला ये कि उन्होंने एक अहम दस्तावेज़ को, जो कि पाकिस्तान की हुकूमत की मलकियत थी, उसको ना सिर्फ अपने पास रखा बल्कि उसको उन्होंने अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया और फिर उसे पब्लिक में रिवील किया। ये तीन काम खान साहब ने किए जो कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की मद में आते हैं। तो एक तो पहला काम तो खान साहब ने ये किया। दूसरा, उन्होंने इस साइफर की बुनियाद पर ना सिर्फ खुद को इन्वॉल्व किया बल्कि अपने कई वज़रा को इन्वॉल्व किया और पाकिस्तान की फौजी क़यादत को भी इन्वॉल्व करने की साजिश की। तो अब इस केस में सिर्फ इमरान खान साहब के ऊपर ट्रायल नहीं होगा, तो इसमें वो मामला भी आ सकता है जिसमें नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल से इसकी तायद ली गई। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी, उसमें जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद ये दोनों शरीक होते हैं, और उन्होंने इस साइफर की तायद की या डिमाश किया, जो भी किया, उससे भी इस मामले में तफ्तीश हो सकती है। तो खान साहब की गिरफ्तारी तो अब तय है। तो अब हुकूमत के पास इमरान खान को गिरफ्तार ना करने का कोई बहाना बाकी नहीं रह गया। ये बड़ा इंपॉर्टेंट केस है जिसमें आजम खान ने आज अपना 164 का इकबाली बयान रिकॉर्ड कराया। ये मैं आपको बता चुका हूँ इख्तिलाफ राय के पिछले प्रोग्राम में कि वो वादा माफगुआ बन चुके हैं और किसी वक्त उनका बयान सामने आ सकता है, और मेरे वीलॉग के चंद घंटों बाद ही उनका ये इकबाली बयान जो है वो रिवील कर दिया गया, और अब उस पर बहस हो रही है और इस पर तहरीक इंसाफ का रद्दमल भी आ गया है। और उनका रद्दमल ये कि जी इसकी कोई हैसियत नहीं होती, 164 का बयान जो है उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। तो किसी हद तक ये बात ठीक है। तो मैं इस पर बात करूंगा कि 164 का बयान जो कि दिया है आजम खान ने, उसकी क्या अहमियत है, और जो महमूद मसूद ने 1977 में बयान दिया था वो क्या था। इसके अलावा खान साहब 17 मुकदमात में पेश हुए हैं और उन मुकदमात में उनको जमानतें मिल गई है, और एक मुकदमे में खान साहब ने एक बार फिर अदालत के सामने खड़े होकर माफ़ी मांग ली, और वो केस है जज ज़ेबा चौधरी का केस। इस पर भी बात करेंगे। खान साहब के ने बहुत सारे केसेस को चैलेंज कर दिया है। इद्दत में निकाह के हवाले से जो ट्रायल का हुक्म दिया गया है या उस केस को काबिल समाअत करार दिया गया है, उसको भी उन्होंने चैलेंज कर दिया, उसके खिलाफ अपील दायर कर दी है। इसके अलावा खान साहब ने तोशाखाना केस के काबिल समाअत होने के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अपील दायर की है, उसकी समाअत हो गई, उसका फैसला महफूज हो गया है। तो ये दो केसेस हैं जिनमें फैसला महफूज हो गया है, और बहुत सारी अदालतों में खान साहब की जो है ना जमानतें हो गई हैं। तकरीबन 17 मुकदमात में खान साहब को जमानतें दे दी गई हैं। लेकिन जो हम केस है वो फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल का केस है, जिसके बारे में कल मैंने आपको बताया था कि जजों ने उसमें से कोई राह निकाल ली है। आज फिर उसी के ऊपर अमल करते हुए अदालत ने एक और काम किया है, और एक बार फिर यूँ लगा है कि इमरान खान के खिलाफ ट्रायल की जो राह है वो हमवार की जा रही है। तो सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत से ये पूछा है कि वो ये बताए कि फौजी अदालतों में ट्रायल सज़ा कितनी है, और दूसरा ये जो मुलजमान है क्या उनको अपील का हक हासिल है। ये दो नुक्ते हैं।
تو یہ بات بڑی واضح طور پر پہلے دن سے حکومت عدالت کے اندر یہ بتا چکی ہے، بار بار بتا چکی ہے، اور آئی ایس پی آر اپنی پریس کانفرنس میں بتا چکا ہے کہ فوجی عدالتوں میں جب ٹرائل ہوتا ہے اور کسی کو پنشمنٹ ہو جاتی ہے، سزا مل جاتی ہے، تو ملزم کو اپیل کا حق ہوتا ہے، اور یہ اپیل وہ سول کورٹس میں کر سکتا ہے، یعنی وہ ہائی کورٹ جا سکتا ہے وہ، اور اس کے بعد سپریم کورٹ میں بھی جا سکتا ہے۔ تو ملزم کو اپیل کا حق ہر حال میں حاصل ہے، تو یہ کوئی سوال پوچھنے والا تھا ہی نہیں۔ اور فوجی عدالتوں میں ٹرائل کی سزا کتنی ہوگی یہ آپ کو سول گورنمنٹ کیسے بتا سکتی ہے؟ یہ بتانا تو فوج کا کام ہے کہ فوج کس جرم کی کتنی سزا دیتی ہے اور وہ کس جرم کے تحت کس پر کیسے مقدمہ چلاتی ہے۔ لیکن بہرحال اگر عدالت کو حکومت آ کر کہہ دے جی آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی سزا عمر قید ہے یا سزائے موت ہے، تو پھر عدالت کیا کسی کو اجازت نہیں دے گی کہ وہ اس پہ یعنی کیس چلائے؟ اب عدالت خود یہ کہہ چکی ہے، آج بار بار عدالت نے کہا جی کہ 9 مئی واقعی بہت سنگین معاملہ ہے اور جو کچھ ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ تو فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے کیس میں اٹارنی جنرل نے کہا کہ 9 مئی کے واقعے پر فوج نے لچک کا مظاہرہ کیا، اور کور کمانڈر ہاؤس لاہور، میاں والی، سیالکوٹ، راولپنڈی، بنوں میں واقعات پیش آئے۔ پی اے ایف بیس میاں والی کی باؤنڈری وال کو نشانہ بنایا گیا جہاں میراج فائٹر طیارے موجود تھے۔ حمزہ کیمپ، آئی ایس آئی آفس راولپنڈی، سگنل میس اور اے ایف آئی سی چکلالہ راولپنڈی پر بھی حملے ہوئے۔ تو اٹارنی جنرل نے کورٹ میں کہا کہ یہ واقعات جو ہے وہ اچانک نہیں ہوئے، اور یہ واقعات مکمل پلان کے ساتھ منظم طریقے پر ہوئے۔ تقریباً 62 واقعات پنجاب میں پیش آئے، اور فیصلہ آباد میں آئی ایس آئی کے دفتر پر جنہوں نے حملہ کیا وہ لوگ مسلح تھے، اور اس میں 198 سیکورٹی اہلکاروں سمیت 250 لوگ زخمی ہوئے تمام واقعات میں۔ 9 مئی واقعات میں مجموعی طور پر 2.5 بلین یعنی 2.5 ارب روپے کا نقصان ہوا، اور پاکستان کو چونکہ اندرونی اور بیرونی دہشت گردی کا سامنا رہا ہے تو اس کو اسی حوالے سے دیکھا گیا۔ تو اٹارنی جنرل کا کہنا تھا کہ 9 مئی کے واقعہ پر فوج نے لچک کا مظاہرہ کیا۔ فوج ہتھیار چلانے میں مکمل ٹرینڈ ہوتی ہے، فوجی افسران کو پولیس کی طرح مظاہرین سے نبڑنے کی تربیت نہیں ہوتی، انہیں اس طرح کے جتھوں کو منتشر کرنا نہیں سکھایا جاتا۔ تو چیف جسٹس پاکستان نے بڑی معصومیت سے سوال کیا کہ کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فوجی صرف گولی چلانا جانتے ہیں؟ تو اگر پاکستان کے چیف جسٹس کو یہ معلوم نہیں کہ فوجی کو یہ آرڈر ہوتا ہے شوٹ ٹو کل اور اوبے دی آرڈر، یہ 2 ہی اصول ہیں فوج کے اندر، اور یہ بات اٹارنی جنرل نے بالکل درست کی ہے کہ فوج کو سویلین معاملات سے نبڑنے کی ٹریننگ نہیں ہوتی، ہجوم کے ساتھ کیسے نبڑنا ہے، کنٹرول کیسے کرنا ہے۔ پولیس اس لیے ایک محکمہ بنایا گیا، ورنہ فوج کافی ہوتی ہے۔ پولیس کا محکمہ اسی لیے ہوتا ہے کہ وہ جو سول معاملات ہوتے ہیں ان کو وہ ڈیل کرتا ہے۔ تو پولیس صاحب نے دیکھا کہ وہ مظاہرین سے مار بھی کھاتی ہے، مظاہرین کے اوپر آنسو گیس اور ٹیئر گیس بھی چلاتی ہے، ان کو گولی چلانے کا اختیار نہیں ہوتا، لاٹھی چارج، آنسو گیس، شیلنگ، پانی مار دینا، اور اس طرح کی چھوٹی موٹی کارروائیوں سے وہ ہجوم کو کنٹرول کرتے ہیں، منتشر کرتے ہیں، رکاوٹوں کو ہٹاتے ہیں۔ تو ان کو شوٹ ٹو کل کا آرڈر نہیں ہوتا۔ فوج کے پاس ٹارگٹ ہوتا ہے، فوج کو بتایا جاتا ہے کہ یہ تمہارا اینیمی ہے، اور فوج کو یہ شوٹ ٹو کل کا آرڈر اس لیے ہوتا ہے کہ اگر فوج یہ سوچنے لگ پڑے کہ جس کو میں گولی مار رہا ہوں وہ دشمن ہے کہ نہیں ہے، تو پھر فوجی گولی چلانے میں ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کرے گا، اس کا ہاتھ کانپ جائے گا۔ تو ایسا نہیں ہوتا، فوجی کو ٹارگٹ دیا جاتا ہے، اس کو بتایا جاتا ہے کہ دس از یور اینیمی، اور پھر اس کے بعد اس کا کام شوٹ ٹو کل ہوتا ہے۔ یہ دنیا بھر کی فوجوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو فوج سویلین معاملات میں کبھی بھی بلائی نہیں جاتی، اور نہ ہی اس کو بلانا چاہیے۔ تو ہمارے چیف جسٹس کو یہ نہیں پتا کہ فوج کو شوٹ ٹو کل کا آرڈر ہوتا ہے۔ تو اس میں آج عدالت کے اندر بہرحال بہت ساری چیزیں، بہت سارے سوال جواب ہوئے، تو میں نے آپ کو 2-3 پوائنٹ میں اس کا کرکس بتا دیا ہے۔ صرف ایک پوائنٹ اس میں جسٹس منیب اختر نے جو سوال پوچھا، اٹارنی جنرل سے استفسار کیا کہ ممنوع علاقوں میں داخلے پر آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی دفعہ 3 کیوں نہیں لگائی گئی۔ اٹارنی جنرل کا کہ وہ اس حوالے سے ہدایت لے کر بتائے گے۔ ایک اور سوال جسٹس مظہر علی اکبر نقوی نے پوچھا تھا کہ کیا اس واقعے میں کوئی فوجی جوان یا افسر جاں بحق ہوا، تو اٹارنی جنرل نے جواب دیا کہ کوئی فوجی اہلکار شہید نہیں ہوا۔ تو مظہر علی اکبر نقوی نے کہا کہ کوئی شہادت نہیں ہوئی، تو دفعہ 302 کیسے لگ گئی؟ تو انہوں نے بھی کہا کہ اس کا جواب پنجاب اور کے پی کے ایڈوکیٹ جنرل دے سکتے ہیں۔
अब ये सवाल वो पूछ रहे हैं, यानी ये चाहते थे कि कोई फौजी मर जाता और फिर दफ़ा 302 लगती। ये सीधा सीधा फौज के ऊपर अटैक था और उनको मारने की साजिश थी। फौजियों को अपना बचाव करना आता है तो वो बच गए। बहरहाल ये कानूनी एक पक्ष है कि 302 क्यों लगी और दफ़ा 3 क्यों नहीं लगी। ये पूरा जो एक अमल है, इसमें जो कमेंट्स थे चीफ जस्टिस के, वो भी आपको मैं 2 कमेंट्स बता देता हूँ, जिसमें उन्होंने कहा कि 9 मई को होने वाले हमले जो है वो बिलाशुबा संगीन है, ऐसे हमले पहले कभी नहीं हुए, लेकिन ट्रायल मुनसिफाना होना चाहिए। तो अब इस केस की समाअत मुलतवी कर दी गई है जुमे तक। जुमे को इस केस की दोबारा समाअत होगी। जुमे को एक और बड़ा इंपॉर्टेंट केस था जो कि चीफ जस्टिस के इख्तियारात के हवाले से था, उस केस को डी लिस्ट कर दिया गया, यानी वो केस अब जुमे को नहीं सुना जाएगा। तो इमरान खान के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान, जो 1 माह पहले लापता हो गए थे, उनके अहल खाना ने उनकी FIR भी दर्ज कराई थी कि वो लापता हो गए। उनके बारे में बड़े अरसे से ये इतलात थी कि वो कहीं गिरफ्तार नहीं हुए, वो खुद ही कहीं दाएं बाएं हो गए। बाद में उनके अहल खाना और खास साहब की जमात के लोग ये शुबा जाहिर करते रहे कि शायद वो किसी सरकारी इदारे की तहवील में है। अब उनका एक बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने चेयरमैन PTI के खिलाफ बयान रिकॉर्ड कराया और बताया कि साइफर प्री प्लान ड्रामा था जिसे सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। उन्होंने मजिस्ट्रेट के सामने दफ़ा 164 का एतराफ़ी बयान रिकॉर्ड कराया और इसमें उन्होंने कहा कि साइफर के मामले में तमाम काबीना के अरकान को मुलव्वस किया गया, तमाम लोगों को बताया गया कि साइफर को कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था, साइफर को सिर्फ सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया, ये एक प्री प्लान ड्रामा था। तो इस वाक़े का पस मंज़र सबको मालूम है कि 8 मार्च 2022 को सेक्रेटरी खारजा ने आज़म खान को साइफर के बारे में बताया। अमेरिका में पाकिस्तान के जो सफ़ीर है, उन्होंने एक प्राइवेट कॉन्वर्सेशन में अमेरिकी हुकूमत के एक अहलकार डेविड लू की जानिब से कुछ रिमार्क्स को उस साइफर का हिस्सा बनाया और एक नोट जो है वो पाकिस्तान की हुकूमत को भेजा, जो दफ्तर खारजा में मसूल हुआ। शाह कुरैशी उस वज़ीर खारजा थे, उनके इल्म में ये बात आई कि अमरीकी जो है वो पाकिस्तान के हवाले से क्या इस वक्त सोच रहे हैं या क्या ख्यालात रखते हैं। अमेरिका पाकिस्तान से खुश नहीं है और ख़ास अब ख़ुद भी की तकरीर में कह चुके थे कि अमरीकी सदर उनका फ़ोन नहीं उठाते और अमेरिका उनसे बात नहीं कर रहा। अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात वैसे नहीं है जैसे कि माजी में थे। तो वो जो नाराज़गी थी उसी के हवाले से वो एक नोट था जो कि हमेशा अब जो गैर ममालिक में पाकिस्तान के सुफरा हैं, वहाँ की हुकूमतों के पाकिस्तान के हवाले से क्या ख्यालात है उसकी इन्फॉर्मेशन भेजते रहते हैं। तो इस तरह के हज़ारों नोट्स पाकिस्तान की वजारत खारजा में आते हैं और ये वजारत खारजा की अमानत होते हैं, मलकियत होते हैं, ये किसी इंडिविजुअल शख्स को नहीं आते। इससे हुकूमतों को अपनी पॉलिसी बनाने में, समझने में मदद मिलती है। तो उस साइफर के बारे में, नोट के बारे में शाह कुरैशी ने इमरान खान को बताया कि जी अमेरिका से एक नोट आया, और उसके बाद फिर 8 मार्च 2022 को सेक्रेटरी खारजा ने आज़म खान को साइफर के बारे में बताया और फिर उन्होंने इमरान खान को बताया। तो चेयरमैन PTI ने साइफर को अपनी जेब में रख लिया, अपने पास रख लिया। तो ये नोट अपने पास रखना ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की पहली खिलाफ वर्जी थी। और जब उनसे साइफर वापस मांगा गया कि जी वो आपको वजारत खारजा से एक नोट आया था तो वो वापस भेज दे, फाइल वापस भेजनी है, लेकिन उन्होंने कहा जी वो नोट उनसे खो गया। हालांकि वो नोट उनके पास मौजूद था। 20 मार्च को बनी गाला मीटिंग और 30 मार्च को स्पेशल कैबिनेट मीटिंग में साइफर का मामला ज़ेर बहस आया और जिसमें सेक्रेटरी खारजा ने शुरा को साइफर के पस मंज़र से आगाह किया। बाद में खास साहब ने इस मामले को बहुत सारे जलसों के अंदर लहराया। तो ये एक बहुत ही यानी इम्पोर्टेंट बयान है। इस पर फिर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग्स भी हुई और चूँकि एक डॉक्यूमेंट्स मौजूद था जिसका तर्जमा उस मीटिंग में रखा गया, क्योंकि ये जब नोट आते हैं ये आम ज़ुबान में नहीं होते, ये कोड वर्ड की ज़ुबान होती है जिसको दफ्तर खारजा में डी कोड किया जाता है। तो इसको खास साहब ने अपनी मर्ज़ी से डी कोड कराया और उसमें अपनी मर्ज़ी का रंग भरा और असल जो साइफर था वो इन्होंने गायब कर दिया, जिसकी वजह से ये सारा इबहाम पैदा हुआ। और खास साहब ने वो जलसे में लड़ाया कागज़ और फिर उसको जेब में रख लिया और बाद में कहा जी वो खो गया। तो ये एक बहुत बड़ा जुर्म है जो उन्होंने किया और उसके गवाह बन गए आज़म खान। अब ये वादा मांग हुआ है और उन्होंने 164 के तहत इकबाली बयान दिया।
اس پر تحریک انصاف کا جو رد عمل ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جی 164 کے اقبالی بیان کی یا اعترافی بیان کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی، اور خاص کر اس شخص کی جو کہ گرفتار ہو اور جو سرکاری تحویل میں ہو۔ تو یہ بات بھی کسی حد تک درست ہے کہ اگر یہ گرفتار ہے تو پھر اس بیان کی کیا ویلیو ہو سکتی ہے۔ جولائی 1977 میں مارشل لا کے نفاذ کے فوری بعد بھٹو صاحب کو گرفتار کر لیا گیا۔ ان پر ایک قتل کا مقدمہ تھا جس کی FIR کسی تھانے کے اندر جو ہے وہ یعنی داخل دفتر کی گئی ہوئی تھی یا اس کو بند کر دیا گیا تھا، وہ فائل کھول دی گئی۔ نواب احمد خان قتل کیس کے حوالے سے جو پہلا اقبالی بیان ہوا وہ مسعود محمود کا ہوا، جو کہ اس وقت FIA کے سربراہ تھے۔ انہوں نے مجسٹریٹ کے روبرو بیان ریکارڈ کرایا، اور اس بیان میں انہوں نے اس قتل میں بھٹو صاحب کو انوالو نہیں کیا تھا، صرف انہوں نے نواب محمد احمد خان کے قتل کے حوالے سے کچھ انفارمیشن جو ہے وہ بتائی تھی کہ کس طرح ان کے ساتھ ان کا جھگڑا ہوا۔ تو لیکن چونکہ بھٹو صاحب کو ہر حال میں فوج چاہتی تھی کہ ان کو اس کیس میں فکس کیا جائے، تو مسعود محمود کا دوسرا اقبالی بیان لاہور کے ایک اور مجسٹریٹ کے سامنے ریکارڈ کیا گیا، جس میں انہوں نے بھٹو صاحب کا باقاعدہ نام لے کر انہیں قتل کا ذمہ دار قرار دیا۔ تو یہ پہلا واقعہ تھا جس میں ایک ہی وقوع کے 2 اقبالی بیان ریکارڈ کرائے گئے۔ تو اعظم خان پرنسپل سیکرٹری سابق وزیر اعظم عمران خان، ان کے بارے میں کیا یہ ممکن نہیں کہ ان کا ایک اور اقبالی بیان ہو جائے؟ اگر ایک بیان انہوں نے پولیس کی تحویل میں دیا ہے یا کسی سرکاری ادارے کی تحویل میں دیا ہے تو دوسرا بیان وہ آزاد حیثیت میں بھی دے سکتے ہیں، تو دوسرا اقبالی بیان بھی ان کا ہو سکتا ہے۔ لیکن ان کا پہلا اقبالی بیان اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ یہ بیان انہوں نے کسی سرکاری ادارے کی حراست میں نہیں دیا، وہ ایک محفوظ مقام پر ہے، اور ان کی خواہش پر انہیں محفوظ مقام پر رکھا گیا تھا، کیونکہ انہوں نے یہ خدشہ ظاہر کیا تھا کہ ان کے اوپر حملہ ہو سکتا ہے، ان کی جان کو خطرہ ہے، اور ان کو بتایا گیا تھا کہ آپ بڑے امپورٹنٹ گواہ ہیں تو آپ کو راستے سے ہٹایا جا سکتا ہے۔ تو اس کے بعد پھر انہوں نے اپنا مائنڈ چینج کیا اور انہوں نے خود کو محفوظ مقام پر منتقل کیا، اور اپنا ایک اقبالی بیان جو ہے وہ مجسٹریٹ کے سامنے ریکارڈ کرا کر جو وہ یعنی اب سب کے سامنے ہے۔ یہ وہ سیڑھی ہے جو کہ تختہ دار کی طرف جاتی ہے۔ تو اس لیے کہنے والے کہتے ہیں کہ اعظم خان عمران خان کے محمود مسعود ہو سکتے ہیں، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ اور اس کیس میں جنرل باجوہ سے بھی تفتیش ہوگی اور جنرل فیض ابی سے بھی تفتیش ہوگی۔ اس کی طرف توجہ ہماری بابر وان ایڈوکیٹ نے دلوائی ہے۔ بابر وان کہتے ہیں جناب کلہ عمران خان نہیں، او جناب جنہوں نے NSC کی میٹنگ کی ان کو بھی بلائیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ PTI والے صحیح ہیں نا۔ وہ آپ نے ایک ویڈیو دیکھی ہوگی، خاتون پکڑی گئی شوہر سمیت مظاہرہ کر رہی تھی PTI کی، تو لوگوں نے اس کو پکڑا تو کہنے لگی وہ میرا شوہر بھی تو نعرے مارا، اس کو بھی تو پکڑو۔ تو وہ کہتے ہیں نا یہ سارے ایک ہی مینٹلٹی کے لوگ ہیں۔ اس پر وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے جو سٹیٹمنٹ دیا ہے اور ایک پریس کانفرنس کی ہے بڑی زبردست، اس میں رانا صاحب نے کہا کہ عمران خان کو گرفتار کر کے ان سے سائفر برآمد کرنا بڑا ضروری ہے، اور اعظم خان کا بیان ان کی آڈیو کی تصدیق ہے۔ گھٹیا سیاسی مقاصد کے لیے سائفر ڈرامہ رچانے کے جرم میں شاہ محمود قریشی بھی برابر کے شریک ہے۔ اعظم خان کے منع کرنے کے باوجود وزیر اعظم نے سائفر جیسی خفیہ دستاویزات پبلک کی، جو ایک جرم ہے۔ سائفر گم نہیں ہوا، یہ چیئرمین PTI کے پاس ہے۔ تو اعظم خان نے اپنے بیان میں یہ وضاحت بھی کر دی ہے کہ وہ اپنے دوست کے گھر پر تھے اور سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنے کے لیے سامنے آئے، وہ منظر عام پر آنے سے گریز کر رہے تھے، اور وہ کل سے اپنے گھر پہ موجود ہیں۔ تو ان کی گمشدگی کی جو FIR ہے وہ خارج کر دی گئی ہے۔ 9 جون 2023 کو یہ لاپتہ ہوئے تھے، اور 16 جون کو ان کی گمشدگی کی FIR درج کرائی گئی تھی۔ تو اعظم خان نے گزشتہ روز ہی یہ درخواست دی کہ وہ اپنی مرضی سے اپنے دوست کے پاس تھے، اور رضا کرانہ طور پر انہوں نے مجسٹریٹ کے سامنے 164 کا بیان ریکارڈ کرا دیا ہے۔ تو اب خود حکومت یہ مان رہی ہے کہ آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کا مقدمہ درج ہونا چاہیے اور عمران خان صاحب کو گرفتار ہونا چاہیے۔ تو کرنا کہ نہیں بھائی، کرنا ہے پھر آپ حکومت نے، اور اب حکومت کو ایک موقع مل گیا ہے کہ وہ پھر وہ جو شکوہ ہے کہ عمران خان کیوں نہیں پھاڑ دے تو پھاڑ لو، کیونکہ حکومت کو بھی شکوہ ہے کہ نواز شریف کے لیے کوئی یعنی راستے کیوں نہیں کھولے جا رہے۔ تو یہ تو کہتے ہیں نا یہ تو من چلے کا سودا ہے، یہ تو گیو اینڈ ٹیک کا کھیل ہے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ عمران خان کی گرفتاری کے لیے اب حکومت کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہے کہ وہ عمران خان کو گرفتار نہ کریں۔
اور اب بھی حکومت نے اگر گرفتار نہ کیا تو پھر سمجھے ان تیلوں میں کوئی تیل نہیں ہے. لیکن ذرائع کہتے ہیں کہ جناب اڈیالہ جیل اور مچھ جیل کی صفائی شروع کر دی گئی ہے, اور غالب امکان یہ ہے کہ عمران خان صاحب حکومت جانے سے پہلے, یعنی حکومت عمران خان کو گرفتار کر کے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے ان کو فوجی عدالتوں کے حوالے کرنے کے بعد ہی گھر جائے گی, اس سے پہلے وہ گھر جانے والے نہیں ہے. اور اڈیالہ جیل کا ایک اور مہمان وہ ہے چودھری پرویز رائی, اس کو اڈیالہ جیل پہنچا دیا گیا ہے. انہیں 1 ماہ کے لیے لاہور کی کیمپ جیل میں نظر بند کیا گیا تھا, لیکن اب انہیں اڈیالہ جیل پہنچا دیا گیا ہے. اور اڈیالہ جیل میں پھر ایک نہیں 2 مہمان دونوں بیٹھ کے کہیں گے جنہیں اندلیب مل کے کریں آہوزاریاں. تو یہ آہوزاریاں کرنے کا وقت ہے, اور اب بال جو ہے وہ حکومت کے کورٹ میں ہے کہ وہ اس معاملے کو کیسے انجام تک پہنچاتی ہے. عدالتوں کی طرف سے کوئی رکاوٹ نہیں ہے, اور حکومت کے پاس گرفتار نہ کرنے کا کوئی جواز نہیں ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں. اپنا گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیں.